کروڑ پکا کا نواحی علاقہ مانجھا کوٹلا روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ اور خستہ حالی کا شکار۔ ٹوٹے ہوئے روڈ پر حادثات معمول بن چکے ہیں، اہل علاقہ پریشان۔ مزید دیکھتے ہیں حسنین خان کی اس رپورٹ میں۔ کیرٹ پکا مانجھا کوٹلا روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ اور خستہ حالی کا شکار ہے۔ ٹوٹے ہوئے روڈ کے باعث حادثات معمول بن چکے ہیں۔ کئی انسانی جانوں کے ضیاع کے باوجود بھی یہاں کے سیاستدان اور انتظامیہ خاموش اور تماشائی بن چکے ہیں۔ جب بادل تھوڑی سی بھی انگڑائی لیتے ہیں تو روڈ پر شہریوں کا سفر کرنا محال بن جاتا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پر ایک لائبریری بھی موجود ہے جو بر اعظم اشیاء پر تیسرے نمبر پر ہے۔ دور دراز سے لوگ یہاں پر سیر و تفریح اور مطالعات کرنے کے لیے آتے ہیں، تو انہیں کافی مشکلات اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں کے علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ سارا روڈ برباد تھا بھائی، سارے کئی درخواست کی ہے، ریکویسٹ کی ہے، کوئی سننا نہ کہانی آج کو ہیڈ مان جائے برباد تھا بھائی، ہیڈ کوئی کارڈ ہے بھی برباد تھی گئے، تو چار بچے مار گئے، ایک لیڈیز مار گئے، کوئی حال کا کوئی سونا کوئی بندہ کوئی کہانی۔ یہاں کے علاقہ مکینوں نے حکام بالا اور تبدیلی سرکار کے ایوانوں سے اپیل کی ہے کہ جلد سے جلد روڈ کی مرمت کروائی جائے۔ کیمرہ ٹیم ناصر ویر کے ساتھ حسنین خرند، راز نیوز، کہروڑ پکا۔